रूहानी जंग कैसे जीतें। एक दूसरे के साथ जब आप बैठे हैं, घर में बैठे हैं, तो एक दूसरे को कहें रूहानी जंग कैसे जीतें। तो आज हम बात करने को है आपके साथ कलाम मुकद्दस में से निकाल लें जिनके पास बाइबल मुकद्दस है। बाइबल मुकद्दस अगर आपके पास है तो हमारे साथ आज निकालें। आज हम आपके साथ खुदाम के कलाम को शेयर करने को है, तो ज़रूर हमारे साथ निकाल लें खुदा के कलाम को। इफिसियों उसका 6 बाब और उसकी 11वीं आयत से तिलावत करेंगे। खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम इब्लीस के मंसूबों के मुकाबले में कायम रह सको, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मकामों में हैं। इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि बुरे दिन में मुकाबला कर सको और सब कामों को अंजाम देकर कायम रह सको। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। आज जो कलाम का टॉपिक हमने आपको बताया है कि कैसे रूहानी जंग जीती जाए, रूहानी जंग कैसे जीती जाए, ये उन्वान है आज का। आप जानते हैं कि इन दिनों में बहुत सारे ममालिक जो है जंगें हो रही हैं। आज जो हम जंग की बात करने को है वो रूहानी जंग है, और जिसमें हम सब शामिल हैं। जब हम रूह के मुताबिक पैदा हुए हैं, इसका मतलब है कि जब हम यीशु के पास आ चुके हैं तो फिर खुदा का रूह कुद्दस हमारे अंदर है, तो फिर रूहानी जंग उस दिन से शुरू हो जाती है। जिस दिन से आप यीशु को कबूल करते हैं उस दिन से रूहानी जंग शुरू हो जाती है। अब रूहानी जंग ये है क्या, मतलब क्या है इसका, क्या पादरी साहब आप कहना चाहते हैं? सिंपली रूहानी जंग का मतलब है कि हमारी जंग जो है, कलाम मुकद्दस में पढ़ा है 11वीं आयत में, खुदा के सब हथियार बांध लो। आज 6 हथियार हम आपको देने को हैं। खुदा ने जो हमें बताए हैं 6 हथियार खुदा के कलाम से आज हमें मिलेंगे जंग को लड़ने के लिए। लिख लें, 6 हथियार कलाम में से हम आज देखेंगे। जंग को जीतने के लिए 6 हथियार हम आपको देने को हैं। सब हथियार बांध लो ताकि इब्लीस के मंसूबों के मुकाबले में कायम रह सको। कायम रहना है यीशु के नाम में, आपने कायम रहना है यीशु के नाम में, इब्लीस के मंसूबों में जो है उनके मुकाबलों में। क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना। हमारी कुश्ती जो है खून से नहीं है, गोश्त नहीं है, चाकू छुरियां दा काम नहीं है, ये पिस्तौलां दा काम नहीं है, क्लैशन कोपां दा काम नहीं है। ये कुश्ती जो है खून की और गोश्त की जंग नहीं है। जो दुनियावी जंगें होती हैं वो खून और गोश्त की जंग है। आजकल तो न्यूक्लियर पावर है, एक बटन दबाए तो जो है पूरा का पूरा मुल्क जो है वो तबाह हो सकता है। और ये कुश्ती जो है, ये जंग जो है, ये हुकूमत वालों के साथ है। ये कौन हुकूमत वाले हैं? ये कौन है हुकूमत वाले, इख्तियार वाले? ये कौन है? इस दुनिया की तारीकी के हाकिम और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों पर है। पहली बात कि जंग जो है शैतान के साथ है, किसी इंसान के साथ जंग नहीं है। शैतान के साथ हमारी जंग है, उसकी बदरूहों के साथ, उसकी रूहों के साथ। अब उसके लोग जो आसमानी मकामों पर रूहें हैं ना, जो 1/3 हिस्सा, 1/3 फरिश्ते जो आसमान से गिराए गए शैतान के साथ, वो बदरूहें बन गई। वो बदरूहें बन गई और आज वही बदरूहें इस दुनिया में काम कर रही हैं। आज वही बदरूहें इस दुनिया में काम कर रही हैं और वही हैं जो हुकूमत है उनके पास। आप सोचते हैं कि सिर्फ हुकूमत जो है खुदा के लोगों के पास है, और हुकूमत शैतान दे लोगों का कोई बड़ी हुकूमत है। शैतान की भी बहुत हुकूमत है। जो इस जहान का मालिक है वो शैतान है, और उसकी कुव्वतें हैं और उसकी फौजें हैं और उनके इख्तियार वाले हैं। और फिर गीता कुछ बताएंगे जो दुनिया की तारीकी के बारे में, कि ये कौन है जो दुनिया की तारीकी के कौन लोग हैं। ये बिल्कुल जिब्रान, दुनिया की तारीकी जो है, जो शैतानी कुव्वतें जो है हमें नज़र आती हैं। जो शैतान है और उसकी कुव्वतें हैं वो दुनिया की जो है तारीकी हैं, जिन्होंने अंधेरा कर दिया है सारा।
جو ہمیں نظر نہیں آ پاتا. ہم بے شک لائٹوں میں پھرتے ہیں لیکن ایکچولی انہوں نے ہماری آنکھوں کو, روحانی آنکھوں کو بند کر دیا ہے کہ ہم دیکھتے ہوئے بھی دیکھ نہ سکیں. خدا جو ہے وہ ہمیں کہتا ہے دنیا کا نور, خدا ہمیں دنیا کا نور کہتا ہے, اور جو شیطانی قوتیں ہیں وہ دنیا کی تاریکی ہیں. ہاللیلویہ. تو ہم نے آج دیکھنا ہے, آج سوچنا ہے کہ ہم جو ہے وہ دنیا کا نور ہیں یا ہم دنیا کی تاریکی ہیں. کیا جو ہے ہم ظاہر کر رہے ہیں؟ دنیا کی تاریکی جو ہے وہ اندھیرے کو پھیلا رہی ہے, وہ جو ہے بری باتوں کو پھیلا رہی ہے, نیگیٹو چیزوں کو پھیلا رہی ہے. جیسے آج آپ نیوز جو ہے وہ دیکھتے ہیں تو تاریکی ہی تاریکی آپ کو نظر آ رہی ہے, ادھر برا ہو رہا ہے, ادھر برا ہو رہا ہے, کچھ بھی آپ کو اچھا نہیں سننے کو ملتا. لیکن خدا کا کلام جو ہے وہ گڈ نیوز ہے, خدا کا کلام جو ہے وہ اچھی خبر ہے, جو کہ آپ مسیحی چینلز کے ذریعے جو ہے وہ سن سکتے ہیں, جو گڈ نیوز ہے, جو اچھی خبر ہے, جو دنیا کا نور ہے, میں اور آپ ہیں. ہاللیلویہ. جن میں مسیح یسوع جو ہے وہ بستا ہے. اور اگر دنیا کی تاریکی, ادھر دنیا کی تاریکی ہے اور ہم جو ہے دنیا کا نور ہے. ہاللیلویہ. لیکن اگر ہم بھی ویسے ہی کام کریں گے جیسے وہ کام کر رہے ہیں تو پھر ہم میں اور ان میں کیا فرق رہا؟ پھر ہم نور تو نہ ہوئے. اگر ہم بری خبروں کو پھیلا رہے ہیں, بری باتوں کو بول رہے ہیں, برے ریسورسز جو ہے ہم نے کیے ہیں, برے کاموں کو کر رہے ہیں, اور ہمارا انفلوئنس جو ہے وہ برا ہے, لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں وہ برا سوچ رہے ہیں, تو پھر جو ہے ہم نور تو نہ ہوئے. اگر ہم معاف نہیں کر رہے, ہم محبت کو نہیں پھیلا رہے, تو ہم نور جو ہے وہ کیسے ہوئے؟ کچھ دن پہلے میں اور جبران جو ہے وہ ایک لیمپس کی دکان میں گئے, اور ہمیں کتنا اچھا لگا. جبران لیمپ ہی لیمپ تھے, ہر طرف لیمپ تھے, روشنی تھی, اور ہم بات کر رہے تھے کہ کتنا پیارا لگتا ہے نور جو ہے وہ کتنا خوبصورت لگتا ہے. لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ اندھیرے سے ڈر لگتا ہے, کیونکہ دنیا کی جو شیطانی قوتیں ہیں, دنیا کی تاریکی جو ہے وہ خوف پیدا کرتی ہے. ہاللیلویہ. لیکن نور میں آپ کو آ کے اچھا لگتا ہے, آپ اچھا محسوس کرتے ہیں, آپ کو ڈر نہیں لگتا نور میں, آپ کو اندھیرے سے ڈر لگتا ہے. تو آج میں اور آپ کیا ہیں؟ ہم دنیا کے نور ہے یا ہم دنیا کی تاریکی ہے؟ یہ ہم نے جو ہے فیصلہ کرنا ہے. اگر یسوع مسیح ہم میں بستا ہے تو ہم دنیا کے نور ہے. اور کلام میں لکھا ہے کہ دنیا کی تاریکی کے حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں. آسمانی مقاموں میں 3 آسمان ہیں. جو پہلا ہم دیکھتے ہیں ہمیں جو نظر آ رہا ہے, اور دوسرا جو درمیان والا آسمان ہے اس میں جو ہے آسمانی مقاموں پہ جو ہے روحانی فوجیں ہیں, دوسرے آسمان پہ جو ہے وہ روحانی فوجیں ہیں, اور تیسرے آسمان پہ جو ہے وہ خدا کا تخت ہے. ہاللیلویہ. جہاں تک کوئی نہیں پہنچ سکتا وہ بہت دور ہے, اور خدا کا تخت ہے وہاں پہ, یعنی کہ جنت ہے خدا کی. ہاللیلویہ. خداوند کا شکر کرتے ہیں شرارت کی روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہے. لیکن میں نے اور آپ نے, ہم نے ڈرنا نہیں ہے کہ وہ دوسرے آسمان پہ جڑیاں فوجاں نے, لیکن کیونکہ خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے افسیوں اسی باب میں, اسی جو ہے ہم کتاب میں دیکھتے ہیں, پلوس رسول جو ہے وہ ہمیں کہتے ہیں کہ پہلے باب کی 3 آیت میں لکھا ہے, ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جس نے ہم کو مسیح میں آسمانی مقاموں پر ہر طرح کی روحانی برکت بخشی. ہاللیلویہ. تو ہم آسمانی مقاموں میں خدا نے ہمیں برکت بخش دی ہے, ہم برکت کے وارث ہیں. ہاللیلویہ. تو ہم نے ڈرنا نہیں ہے. بہت اچھی گیتا نے بات کہی ہے, کیونکہ آسمانی مقام جو ہے نا وہ ہے تیسرا آسمان, جہاں پر خدا ہے, یسوع مسیح باپ کی دہنی طرف ہے, اور وہاں پر ہی اس نے ہمیں بٹھا دیا ہے. آمین. سوچے اس بات کو, سمجھے اس بات کو. روح القدس کی ہم ہائر لیول پر ہیں. کہیں روح القدس سے کہ روح القدس مجھے عقل دے, میں اس کو سمجھ سکوں. خدا پاک روح کی عقل ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو سمجھ سکیں. ہم زمین پر بدنی طور پر ہیں, لیکن خدا نے ہمیں جو اختیار دیا ہے یا بٹھایا ہے وہ آسمانی مقاموں پر بٹھایا ہے. ایک شخص بہت سال پہلے, ایک خادم ہمارے پاس آیا جرمنی سے, اور اس نے کہا کہ اس نے اسی حوالے پر کلام سنایا. اس نے کہا کہ آسمانی مقاموں پر ہم بیٹھے ہیں, ہم نے ایسے دعا نہیں کرنی, ہم نے ایسے دعا کرنی ہے کہ ہم اوپر بیٹھے ہیں اور نیچے ہو کر دعا کرنی ہے. تو سوچیں کہ جسمانی طور پر بدن جو ہے وہ زمین پر ہے, اور پھر آسمان ہمیں نظر آتا ہے جو پہلا آسمان ہے, اور دوسرے آسمان پر شیطانی قوتیں ہیں جو بدروہیں ہیں, اور ہم آسمانی مقاموں پر بیٹھے ہیں. What a revelation. تھرڈ ہیون پر خدا نے ہمیں اختیار دیا ہے, جہاں پر یسوع ہے, جہاں پر خدا ہے, جہاں پر ہم ہمیشہ کی زندگی اس کے ساتھ گزاریں گے. نیشنلٹی ہے.
وہ نیشنلٹی ہے ہماری, آئیڈینٹی یہ ہے. ہماری جہاں پہ ہم دنیا میں رہ رہے ہیں یہ ہماری ٹیمپریری نیشنلٹی ہے, پاکستانی, سویڈش, نوریجن, یہ ہماری جو ہے دنیاوی جو ہے ٹیمپریری نیشنلٹی ہے, جو بھی ہماری نیشنلٹی ہے جس ملک میں بھی ہم رہ رہے ہیں. لیکن ہمارا اصل وطن جو ہے وہ آسمان ہے. ہیلیلویا. خداوند کا تخت جو ہے جہاں پہ ہزاروں فرشتے جو ہے ہمارے ساتھ مل کر خدا کی بادشاہی کریں گے, تو ہم نے ان مقاموں سے ڈرنا نہیں ہے. ہاللیلویا. تو پہلی بات ہم نے جو سیکھی ہے کہ ہماری جنگ شیطان کے ساتھ ہے, بدروہوں کے ساتھ ہے, اور وہ ہیں. آنا کا وہ شیطان نہیں ہے, وہ ایگزسٹ کرتا ہے. اس جہان کا جو خدا ہے وہ شیطان ہی ہے, لیکن یسوع کے لہو سے جو خون خریدے ان کو ڈرنا نہیں ہے. بالکل. ہمیں حقیقت کا پتہ ہونا چاہیے, لیکن ہمیں ڈرنا نہیں ہے کیونکہ ہم یسوع کے لہو سے خریدے ہوئے ہیں. سو شیطان کے ساتھ ہماری جنگ ہے, لوگوں کے ساتھ نہیں. بران ایک چیز میں کہنا چاہتی ہوں, کئی لوگ اندھیرے میں جانے سے ڈرتے ہیں. جب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ دنیا کا نور ہیں تو آپ پھر اندھیرے میں جانے سے کیوں ڈرتے ہیں؟ نور جو ہے وہ تاریکی کو دور کرتا ہے. ہاللیلویا. تو آج دنیا میں بھی جو کچھ ہو رہا ہے, کئی لوگ خوف اتنا زیادہ ہے ان میں کہ تاریکی جو ہے ان کے اندر چھائی ہوئی ہے. وہ اسپرٹ ہے, ایک خوف اسپرٹ کا. ہے, یہ خوف کا جو ہے وہ اسپرٹ ہے, ٹیمپٹیشن کا جو آزمائش کا جو ہے وہ ایک اسپرٹ ہے, جھوٹ کا ایک اسپرٹ ہے, مغروری کا جو ہے وہ ایک اسپرٹ ہے, اور جو ہے زناکاریوں کا ایک اسپرٹ ہے, ایسی سوچوں کا ایک اسپرٹ ہے, جو غصے کا ایک اسپرٹ ہے, جو ہمیں یہ ساری جو ہے وہ اسپرٹس جو ہے وہ نظر آتی ہیں جو شیطان کی طرف سے ہیں, اور وہ جو ہے ہمارے اندر بھی آ سکتی ہیں, لیکن ہمیں ان کو دور کرنا ہے. کیسے دور کرنا ہے؟ اب 13ویں آیت میں لکھا ہے, اس واسطے تم خدا کے سب ہتھیار باندھ لو. ہم بات کر رہے ہیں روحانی جنگ کیسے جیتے. سب ہتھیار باندھ لو, خدا کے سب ہتھیار, ایک بھی ہتھیار چھوڑنا نہیں ہے. 11ویں آیت میں بھی یہی بیان کیا گیا ہے کہ سب ہتھیار باندھ لینے ہیں, اور 13ویں آیت میں بھی یہی بیان کیا کہ سب ہتھیار باندھنے ہیں تاکہ برے دن میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو. برے دن میں مقابلہ کرنا ہے, اس کا مطلب پہلے تیاری کرنی. بہت اچھے, ونڈرفل بیان کریں اس کے. جی بالکل. اس سے پہلے جو ہے ہم بات کر رہے تھے, ڈسکس کر رہے تھے, تو خداوند جو کلام کر رہا تھا کہ ہم نے تیاری جو ہے وہ پہلے کرنی ہے, برے دن میں نہیں کرنی. جب ہم پہ مشکل آ گئی, پریشانی آ گئی, حالات خراب ہو گئے, آزمائشیں آ گئی, اس دن جو ہے وہ ہم نے تیاری نہیں کرنی. تیاری جو ہے وہ ہم نے پہلے کرنی ہے تاکہ جب برا دن آئے, وہ سچویشن آئے جہاں پہ ہمیں جو ہے ہمارے ایمان کا جو ہے وہ پتہ چلنا ہے آج کہ ہم جو ہے کیا جو ہے وہ سوچتے ہیں, بل پے کرنا ہے, پیسے نہیں ہیں, کیا اس دن جو ہے وہ پتہ چلے گا کہ آپ کا ایکچولی اصل ایمان جو ہے وہ کیا ہے, تاکہ برے دن میں مقابلہ کر سکو. مقابلہ جو ہے وہ ہم نے کیسے کرنا ہے؟ خداوند کے ان ہتھیاروں کو کے ساتھ کرنا جو خدا ہمیں کہتا ہے کہ سب ہتھیار باندھ لو اور ان سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو. قائم رہنا جو ہے مینٹین رکھنا ہے. ہم گھر بنا لیتے ہیں بہت اچھی طرح, لیکن اس کو مینٹین رکھنا جو ہے وہ ایک مین چیز ہوتی ہے کہ ہم نے اس کو مینٹین رکھنا ہے. ہم جو ہے سکسیس پا لیتے ہیں, ہم ایک مقام تک پہنچ جاتے ہیں, لیکن اس کو قائم رکھنا, اس عہدے پہ قائم رہنا جو ہے وہ مین چیز ہوتی ہے کہ آپ اس میں قائم رہ سکیں, ہم ان سب کاموں کو انجام دے کر ان میں قائم رہ سکیں. آمین. آئیے ان 6 چیزوں کو دیکھتے ہیں, ان ہتھیاروں کو اب لیتے ہیں. آپ کو سامنے یہ تصویر ہمارے نظر آ رہی ہے, روحانی جنگ کیسے جیتے. افسیوں 6:11 سے 17 تک. 14ویں آیت پڑھیں گے. پس سچائی سے اپنی کمر کس کر اور راست بازی کا بختر لگا کر اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر قائم رہو, جس سے تم اس شریر کے سب جلتے ہوئے تیروں کو بجھا سکو اور نجات کا خود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو. خدا کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو. 6 چیزیں آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں. پہلی چیز ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں, نجات کا خود جو ہے اس کو پہن لینا ہے, جس کو انگلش میں کہا جاتا ہے دا ہیلمٹ آف سلویشن. اس کو کہا جاتا ہے دا ہیلمٹ آف سلویشن. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب شیطان جو ہے, جب دشمن جو ہے وہ اٹیک کرتا ہے, تو اگر تیر جو ہے وہ آپ کے سر پر بچ جاتا ہے, آپ کے منہ پر آ جاتا ہے, تو وہ ہیلمٹ جو ہے آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے. وہ ہیلمٹ جو ہے وہ آپ کی پروٹیکشن کے لیے ہے. آپ جانتے ہیں پاکستان میں یا انڈیا میں جو موٹر سائیکل چلانے والے ہیں, تو حکومت کہتی ہے کہ ہیلمٹ آپ پہنیں. آپ ہیلمٹ پہنیں اور پھر جو ہے وہ آپ موٹر بائک چلائیں. کیوں؟ سیکیورٹی, سیفٹی کے لیے ہیلمٹ پہنا جاتا ہے. روحانی طور پر جو ہیلمٹ ہے
وہ ہمارے لیے نجات ہے، اور وہ یسوع کے وسیلہ سے وہ سلویشن ہے۔ سب سے پہلے وہ ہمارے اوپر اٹیک کرتا ہے، ہمارے مائنڈ پر۔ شیطان ہمارے مائنڈ پر اٹیک کرتا ہے کہ تو ایماندار نہیں ہے، تو جو ہے وہ مسیح، تو جو ہے وہ خدا کا بندہ نہیں ہے۔ وہ مائنڈ پر اٹیک کرتا ہے، وہ فوکس نہیں آپ کو مجھے کرنے دیتا، اور یہ کہتا ہے کئی دفعہ آپ کے ساتھ، میرے ساتھ ہوا ہوگا، شیطان یہ کہتا ہے کیا تو حقیقی مسیحی ہے؟ آپ کی وہ نجات پر جو ہے وہ شک ڈال دیتا ہے۔ یہ شیطان کا کام ہے۔ اور شیطان نے آدم اور حوا سے جب کلام کیا تو شیطان آیا تو اس نے کہا کیا واقعی خدا نے کہا تھا کہ پھل نہ کھانا؟ شیطان ہماری زندگیوں میں بھی آتا ہے، وہ کہتا ہے کیا واقعی تو نجات یافتہ ہو چکا ہے؟ کیا واقعی تجھے ہمیشہ کی زندگی ملے گی؟ کیا واقعی یہ ہو سکتا ہے جو خدا کہہ رہا ہے؟ تو شک پیدا کرتا ہے، وہ مائنڈ پر جو اٹیک کرتا ہے۔ سو مجھے اور آپ کو ہیلمٹ جو نجات کا ہے وہ پہننا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ کوئی بنیادی طور پر کوئی ہیلمٹ نہیں پا لینا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نجات کی اس شادمانی کو، نجات کی ایشورنس کو کہ ہم نجات یافتہ ہیں، اگر آج ہی مر جائیں تو ہم ہمیشہ کی زندگی میں بھی جائیں گے۔ کتنے لوگ ہیں سچ ایمانداری سے بتانا، آپ مینوں تو نہیں دس سکتے تسی ہن، لیکن سچ بتانا، اپنے دل میں بتانا کہ اگر آج ہی آپ مر جائیں تو کہاں جائیں گے آپ؟ اگر آج ہی ڈیتھ ہو جاتی ہے آپ کی، کسی کی بھی بیماری ہو جاتی ہے، تو آپ کو 100% ایشورٹی ہے کہ آپ خدا کی بادشاہ میں جائیں گے۔ اگر تو آپ کو 100% ایشورٹی ہے، اعتماد ہے آپ کو کہ آپ خدا کی بادشاہ میں جائیں گے، تو پھر آپ کی نجات کمپلیٹ ہے، آپ کی روح نجات پا چکی ہے۔ اور اپنی آئیڈینٹی کو، اپنی شناخت کو جانے کہ میں یسوع میں جو ہے اس میں نجات پا چکا ہوں، اس کے وسیلہ سے نجات پا چکا ہوں، اور میں اس کا بیٹا اور بیٹی ہوں۔ یہ پہلا ہے وہ ہتھیار جو خود ہے، نجات کا خود جو ہیلمٹ ہے، وہ ہم نے پہننا ہے، اور اپنے مائنڈ کو کلیئر رکھنا ہے۔ ہمارا مائنڈ جو ہے، کلام میں لکھا ہے عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، یہاں پر چینج آئے گا۔ جب آپ یسوع کو قبول کرتے ہیں آپ ویسے ہی رہتے ہیں۔ چینج کہاں پر آتا ہے؟ مائنڈ بدل جاتا ہے، سوچ بدل جاتی ہے، خیال بدل جاتے ہیں، ارادے بدل جاتے ہیں، فوکس صحیح ہو جاتا ہے، کیونکہ پھر یسوع کے پاس آ جاتے ہیں۔ یہ پہلی بات ہے۔ بالکل جبران، ہم سیکھ رہے ہیں کہ نجات کے خود کے بارے میں پہلی جو چیز ہے، دوسری ہم چیز مل بازی کا بختر لگا کر ہم نے دیکھا ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں تصویر پہ کہ دوسری جو چیز ہے کہ ہم دیکھتے ہیں شیلڈ جو ہے وہ لگی ہوتی ہے، جو سامنے جو ہے وہ لگی ہوتی ہے، جس سے جو ہے آپ بچتے ہیں، آپ کا ہارٹ جو ہے وہ بچتا ہے۔ یعنی کہ ہمیں اپنے دل کا جو ہے وہ خیال رکھنا ہے۔ راست بازی کا بختر لگا کر مطلب کہ ہم نے اپنے دل کو جو ہے وہ سنبھال کر رکھنا ہے کہ اس میں کوئی بھی بری چیزیں نہ آئے، لالچ نہ آئے، جھوٹ نہ آئے، اس میں بے ایمانی نہ آئے، اس میں بری چیزیں نہ آئے۔ اپنے دل کا جو ہے ہم نے خیال رکھنا ہے، جس کا یہ مطلب ہے کہ ہم نے اس راست بازی میں جو یسوع مسیح کی راست بازی ہے، جو اس پر ایمان لانے کے وسیلے سے جو ہے ہم راست باز ٹھہرتے ہیں، وہ جو ہے ہم نے جو ہے اس میں جو ہے وہ قائم رہنا ہے۔ خداوند یسوع مسیح پر ہم ایمان لے کر آئے اور اس نے جو ہے ہماری سوچ کو جو ہے وہ نیا کر دیا۔ ہاللیلویہ! نجات کا خود جو ہے وہ اب ہم نے پہن لیا ہے، لیکن اب ہم نے اپنے ایمان کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کرنا ہے۔ جو ہم ایمان خداوند یسوع مسیح پر لے کر آئے ہیں اور اس ایمان کے وسیلے سے ہم راست بازی ہم نے لے لی ہے، خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے خداوند یسوع کی راست بازی جو ہے وہ ہمارے اندر آ جاتی ہے، تو ہم بھی راست باز ہیں۔ اگر آپ سے آج اگر کوئی پوچھے کہ کیا آپ راست باز ہیں، تو آپ نے سوچنا نہیں شروع کر دینا، بلکہ ایک دم سے کہنا ہے کہ ہاں جی ہم راست باز ہیں۔ کیوں؟ کیسے راست باز ہیں؟ یسوع مسیح کی راست بازی ہمارے اندر آئی ہے۔ ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے راست باز ہیں، اس کی راست بازی ہمارے اندر آئی ہے۔ جب اس کی راست بازی ہمارے اندر آئی ہے تو پھر اس کے جیسے کام بھی ہماری زندگی میں نظر آنے چاہیے، جو خداوند یسوع کے کام تھے، جو راست بازی کا فروٹ ہے، جو اس کا پھل ہے، وہ بھی پھر ہماری زندگی سے جو ہے نظر آنا چاہیے۔ تو پھر لالچ جو ہے وہ نکل جانا چاہیے۔ خداوند یسوع کی زندگی میں لالچ نہیں تھا، گناہ نہیں تھا، زناکاری نہیں تھی، کچھ خداوند کی زندگی میں ایسا نہیں تھا۔ تو آج اگر ہم اس کی راست
راستبازی کو اپنے اندر لیتے ہیں تو اپنے دل کو آج ہم نے پروٹیکٹ رکھنا ہے کہ اس میں کوئی بھی ایسی بری چیزیں نہ آئے, برے خیال نہ آئے, بری باتیں نہ آئے, لالچ نہ آئے, رشوت نہ آئے, جھوٹ نہ آئے, کوئی بھی ایسی چیزیں ہمارے دل میں نہ آئے کہ جو ہمارے دل کو جو ہے وہ شک میں نہ ڈال دے, ایمان کے بارے میں ہمارے نہ ڈال دے. ہم نے اس میں پختہ رہنا ہے. آمین. پریز گاڈ. جو باتیں ہم آپ کو بتا رہے ہیں 14ویں آیت سے لے کر 17ویں آیت تک جو ہے ترتیب اس کے مطابق نہیں, بلکہ ہم سٹرکچر آپ کو جس طرح آپ نے یہ شخص دیکھا, یہ ایک سولجر ہے. جو آپ تصویر جو ہے وہ دیکھ رہے تھے, یہ ایک سولجر ہے اور یہ ایک سولجر کی تصویر ہے. اور جب پالوس رسول لکھتے ہیں تو وہ ایک رومی فوجی کے طور پر جو ہے وہ اس کو شبیہ کے طور پر بیان کرتے ہیں کہ اس کو کیسا ہونا چاہیے, یسوع کا فوجی کیسا ہونا چاہیے, خدا کا جو فوجی ہے وہ کیسا ہونا چاہیے. سو یہ تصویر جب آپ دیکھتے ہیں تو یہ ایک فوجی کے طور پر ہے, اور ہم بھی یسوع مسیح کے فوج کے طور پر ہے, اس کے فوجی ہیں, ہم اس کے سولجر ہیں. تیسری بات جو ہم سیکھتے ہیں کلام مقدس میں سے, پس سچائی سے اپنی کمر کس لو. پہلا ہم نے دیکھا نجات کا خود, دوسرا ہم نے دیکھا راست بازی کا بختر, اور تیسرا ہم دیکھ رہے ہیں پس سچائی سے اپنی کمر کس لینی ہے. اس کا مطلب ہے بیلٹ آف ٹروتھ, سچائی کی جو بیلٹ ہے وہ ہم نے پہن لینی ہے. اور کلام مقدس میں لکھا ہے سچائی سے واقف ہوگے تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. خدا کے کلام کا خلاصہ سچائی ہے, یسوع مسیح سچائی ہے, اور اس کی صلیب سچائی ہے, وہ خدا کا بیٹا ہے, یہ سچائی ہے. خدا کا کلام سچ اور برحق ہے, خدا کا کلام لا تبدیل ہے, اس کی صلیب جو ہے وہ قدرت کی صلیب ہے. صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بیوقوفی ہے, لیکن ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے. یہ سچائی ہے. دس از دا ٹروتھ, کہ وہ راہ, حق اور زندگی ہے, وہ زندگی کی روٹی ہے, وہ زندگی کا پانی ہے, وہ کلام خدا ہے. یہ سچائی ہے یسوع کے متعلق. اور پھر دوسری سچائی, مجھے اور آپ کو اس سچائی میں قائم رہنا ہے. پھر ہمیں بھی تو سچے ہونا ہے, ہمیں بھی تو سچائی کے ساتھ چلنا ہے. ہم اس بات کو پاکستان میں بہت لائٹ لیتے ہیں. پاکستان میں, انڈیا میں جھوٹ جو ہے وہ ایویں بول دینے ہیں, لیکن سچائی کی زندگی گزارنی ہے. ایسی زندگی جس میں آپ کی کوئی سالمیت ہو, انٹریگٹی جس کو کہا جاتا ہے, آپ کی سالمیت ہو. لوگ آپ کے کریکٹر کو دیکھ کے کہیں کہ اگر میں اس بندے کو 10 کروڑ بھی دے دیتا ہوں تو آپ کی اتنی انٹریگٹی ہو, سالمیت ہو, آپ کی عزت ہو, آپ کا ریکارڈ ہو کہ وہ آپ کی سچائی سے, آپ کی سچائی کو دیکھ کر وہ کہے کہ مجھے اس شخص پر اعتماد ہے, مجھے اس شخص پر بھروسہ ہے. سچائی سے واقف ہونا ہے. کریکٹر ہمارا کیا ہے؟ ہم خود کا عکاس کرتے ہیں, ہم خود کو دیکھتے ہیں, ہم سیلف جو ہے وہ ہم ریفلیکشن کرتے ہیں. کیا میں سچے طور پر چل رہا ہوں؟ اپنے آپ کو ہمیں دیکھنا ہے, خدا کے کلام کے آئینہ میں ہمیں دیکھنا ہے. اور ڈسیپشن سے, وہ ڈسیپشن جو دنیا کی کلام کے مطابق ہے, دنیا جو جھوٹ بول رہی ہے اس سے ہمیں دور رہنا ہے, جھوٹ سے دور رہنا ہے, فراڈ سے دور رہنا ہے, کیونکہ سچائی کی بیلٹ ہم نے جو ہے وہ لگانی ہے. اور بختر جو ہے پس سچائی سے اپنی کمر کس لینی ہے. اور بیلٹ جب وہ سولجر لگاتے تھے نا, اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں وہ اٹیچ کر لیتے تھے. وہ بیلٹ لگانے کا مطلب یہ تھا, وہ پینٹ دے ہوتے بیلٹ نہیں لانے لگتے, پینٹ نہیں ٹکن رہی ہے, وہ اس لیے بیلٹ لگاتے تھے, اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں اٹیچ کرتے تھے سولجرز. آج مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنی اس بیلٹ کو اپنی لگانا ہے, اور وہ سچائی کی ہے. سچائی کی زندگی کو گزارے. بہت سال پہلے کی بات ہے, پاکستان میں جو ہمارے مسلمان بہن بھائی ہیں وہ یہ کہتے تھے کہ مسیحی لوگ جو ہے وہ جھوٹ نہیں بولتے. یہ مسلمانوں کا جو تھا وہ بات یہ کہتے تھے. آج میری دل سے دعا ہے کہ آج بھی جو ہے یہی مسلمان اور کرسچنز کہیں کہ ہم سچائی سے بولتے ہیں, ہماری زندگی میں سچائی ہے اور جھوٹ ہم نہیں بولتے. اور ہر کسی کی زندگی میں یہی ہو, کیونکہ یسوع ہی سچائی ہے. اگر آپ آزاد نہیں ہو رہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ روحانی جنگ میں جیتے, تو پھر سچائی کے ساتھ چلنا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں یہ تیسرا جو اوزار ہے خدا نے, تیسرا ہتھیار ہے خدا نے ہمیں دیا ہے, اور وہ سچائی ہے, تو پھر سچائی کے ساتھ چلیں گے تو پھر آزادی آئے گی, شفا آئے گی, برکت آئے گا, پیسہ آئے گا, خوشحالی آئے گی. سچائی کے ساتھ
मुझे और आपको अपनी जिंदगी में चलना है। हालेलुया। हम चौथी चीज मिलकर देखते हैं, वो है उन सब के साथ ईमान की सिपर लगाकर। हम चौथी देखते हैं चीज, जो हथियार जो है खुदावंद ने हमें दिया है वो ईमान की सिपर है। जो आप देख रहे हैं कि लेफ्ट हैंड में जो है, बाएं हाथ में उसकी शील्ड जो है एक पकड़ी है, इसको सिपर जो है वो कहा जाता था। हम जो है वो कहते हैं, दुआ करते हैं कि खुदावंद तू हमें बुराई से बचा, आजमाइश में पड़ने से बचा। और हम देखते हैं शैतान ने खुदावंद यीशु मसीह की भी आजमाइश की और खुदावंद यीशु मसीह ने उसका मुकाबला किया। हालेलुया। ईमान की सिपर जो है आज हमें भी लगा के रखनी है। खुदावंद ने जितनों को शिफा दी, खुदावंद ने कहा कि तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। एक ईमान है जो खुदावंद यीशु मसीह पर हम लेकर आते हैं और उसका अगला स्टेप है, उस ईमान में हम वॉक करते हैं, हम उस ईमान में चलते हैं, उस ईमान में जो हम आगे बढ़ते हैं। हम कहते हैं जब भी हम पे कोई परेशानी आती है, मुश्किल आती है, शिफा नहीं मिल रही हमें औलाद नहीं मिल रही, तो हम ईमान से उसको प्रोक्लेम करते हैं कि नहीं, मैं ठीक हो जाऊंगी, मेरे बच्चे जो है वो ठीक होंगे। मैं जो है ईमान की सिपर जो है वो लगा रही हूँ और खुदावंद यीशु का लहू जो है वो हमारी सिपर है। हालेलुया। खुदावंद का यीशु का लहू जो खुदावंद ने हमें बहुत बड़ा हथियार दिया है, वो यीशु के लहू की प्रोटेक्शन है। कि हमने अपने 5 चीजें हम अक्सर बताते हैं कि हमने अपने आप पर, अपने बच्चों पर, अपने घर पर, अपने सारी चीज़ों पर जो हमसे जुड़ी हैं, अपने मालो दौलत पर, अपनी जॉब पर, ये सब चीज़ों पर और अपने कॉन्टेक्ट्स पर जो है, हमने ये सब चीज़ों पर अपनी जो है खुदावंद यीशु का लहू जो है हर रोज़ अप्लाई करना है। हम हर रोज़ जो है अपनी इन तमाम चीज़ों पर जो है खुदावंद यीशु का लहू अप्लाई करते हैं। मिशन एशिया पर जो हमारी जॉब है, मिशन एशिया के सारे व्यूवर्स पर, सारी टीम पर, हम अपने मालो दौलत पर, सारे जो हमारे कॉन्टेक्ट्स हैं उन सब पर जो है, अपनी फैमिली पर जो है अपना पाक खुदावंद यीशु का पाक खून जो है हर रोज़ अप्लाई करते हैं। हमें हर रोज़ जो है प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, जो हमें याकूब में नज़र आती है, अयूब में हमें नज़र आती है कि अयूब ने कहा, शैतान ने कहा कि खुदावंद को कि खुदावंद मैं उसकी एंट्रेंस में मैं कैसे दाखिल हो जाऊं, मैं उसकी हदूदों में कैसे दाखिल हो जाऊं, तूने तो उसके इर्द गिर्द जो है वो बाड़ लगा रखी है। तो आज हमारे इर्द गिर्द जो बाड़ लगेगी वो यीशु के लहू की बाड़ जो है वो लगेगी, ताकि शैतान जो है वो हमारे घर में एंटर ना हो सके। और शैतान एंटर होता है 3 चीज़ों से, हमारे देखने से, हमारे जो है वो बोलने से, साउंड से जो है वो एंटर हो सकता है, या जो है वो स्मेल से एंटर हो सकता है। हमने इन चीज़ों को देखना है कि क्या ऐसी चीज़ें तो नहीं हम देख रहे, हम पढ़ रहे, हमारे घर में जो है वो हैं, या हम देख रहे हैं ऐसे इंटरनेट पे, या कोई चीज़ें देख रहे हैं या पढ़ रहे हैं जो हमारी नज़र से जो है गुजर रही हैं और हमारे अंदर जा रही हैं। शैतान उससे एंटर हो सकता है। हमारे बोलने से, हमारे साउंड से जो है वो शैतान जो है वो एंटर हो सकता है। अगर आप कोई शैतानी म्यूज़िक सुन रहे हैं, आप ये गाने सुन रहे हैं जिसमें ऐसे अल्फाज हैं कि मैं मर गया, मैं लुट गया, तो आप बार बार उसको जो है वो ऐसे गाते जा रहे हैं, मैं मर गया, मैं लुट गया, तो वो चीज़ें आप पे इन्फ्लुएंस हो रही हैं। कलाम में लिखा है ज़िंदगी और मौत ज़ुबान के काबू में है, जो इसको दोस्त रखते हैं इसका फल खाते हैं। तो अगर हम बोलेंगे यही लफ्ज़ बार बार, मैं मर गया, मैं मिट गया, तो हम पे वो अप्लाई होता जाएगा, वो हमारी ज़िंदगी में ऐसे ही अप्लाई होगा। तो इसीलिए हमने मजहबी गीत जो है वो लगाने हैं, खुदावंद यीशु के मसीही गीत जो है वो लगाने हैं, ज़बूर जो है अपने घरों में लगाने हैं, ताकि हमारे घर में शैतानी कुव्वतें जो हैं साउंड के ज़रिए से भी एंटर ना हो सकें। प्रोटेक्शन ऑफ द ब्लड ऑफ जीसस चाहना है। और स्मेल से, कोई चीज़ अगर आपके घर में स्मेल है, ऐसी कोई चीज़ है, उससे भी जो है हमने किनारा करना है। आपके घर में कोई ऐसी चीज़ें पड़ी हैं, गुड़िया है, या कोई भी ऐसी चीज़ें हैं, किताबें हैं, आपने उनसे जो है छुटकारा हासिल करना है। कोई बुत हैं, कोई भी पड़े हैं चीज़ें, आपने उन सब से जो है छुटकारा हासिल करना है। ईमान की सिपर जो है वो लगा के रखनी है। आमीन। 5वीं बात हम कलाम मुकद्दस से सीखने वाले हैं, रूह की तलवार। तस्वीर आप देख रहे हैं, जो हाथ में रूह की तलवार है। पहली बात हमने जहन की है, जो हेलमेट्स की है। दूसरी बात जो है वो दिल की है, रास्तबाजी का बख्तर। तीसरी बात जो है वो हमने बेल्ट की है। और चौथी बात हमने जो है वो हाथों की है। 5वीं बात रूह की तलवार है जो हम बात कर रहे हैं। और रूह की तलवार जो है वो खुदा का कलाम है। तलवार जो है वो हमेशा अटैक करने के लिए होती है, प्रोटेक्ट करने के लिए होती है। सिपर, जो ईमान की सिपर है, वो प्रोटेक्शन के लिए है, ताकि अबलीस के जो तीर है उनको बुझा सके। और जो तलवार है वो किसके लिए है? तलवार है अटैक करने के लिए। और अटैक आप और मैं एक ही तरीका से सिर्फ कर सकते हैं, और वो यीशु का तरीका है। जिस तरह यीशु ने किया,
उस तरीके से हमने करना होगा, और वो खुदा का कलाम है। रूह की तलवार है, वो क्या है? खुदा का कलाम है। कोई और मैजिक नहीं है, कोई और तरीका नहीं है, कोई और जरिया है ही नहीं, सिर्फ खुदा का कलाम है। यीशु मसीह ने भी अटैक किया शैतान के साथ। जब जंग हो रही थी, शैतान को बहुत सारी आयतें आती हैं, उसको कलाम आता है, वो पढ़ रहा था, और फिर खुदावंद यीशु मसीह ने भी कलाम के साथ उसको अटैक किया, और यीशु उस जंग को जीते। यीशु मसीह उस जंग को जीते। वहां से कौन भाग गया? शैतान वहां से भाग गया। जब आप जंग में हैं तो फिर एक ही शख्स भागता है और एक ही जीतता है, और यीशु ने उस जंग को जीता। मैं आपको बताना चाहता हूं, जो जंग हम कर रहे हैं, ये तो यीशु जीत चुका है। यीशु मसीह ने इब्लीस का बरमला तमाशा उड़ाया है। गलगत्ता के मकाम पर यीशु मसीह फाते है। लेकिन चूंकि हम जमीन पर रहते हैं, इसलिए जहान में जितनी देर हम हैं, हम इस हालत में हैं, हम जंग की हालत में हैं, रूहानी जंग की हालत में हैं। और हमें फतह के लिए नहीं दौड़ना, बल्कि फतह से दौड़ना है कि हम फाते हैं। ये सोच के हमने जंग करनी है कि हम फाते हैं, क्योंकि खुदा हमारे साथ है, क्योंकि इमैनुअल हमारे साथ है, क्योंकि सबसे बड़ा तोहफा जो खुदा ने दे दिया वो खुदा का कलाम हमारे हाथों में है। और फिर खुदा ने यशवा से क्या कहा? यशवा उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत को हम जब पढ़ें तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि खुदा ने यशवा से कहा कि ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन और रात तेरा ध्यान उसी पर लगा रहे, तो फिर तुझे इकबाल मंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। शरीयत की किताब 3-4 बातें जो है इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। मेडिटेशन करना, उस कलाम को पढ़ना, उस कलाम को मेमोराइज करना। सुने इस बात को, कलाम को मेमोराइज किया करें, आयतों को याद किया करें, क्योंकि शैतान के साथ जब मुकाबला होगा तो फिर कैसे आयतें याद आएंगी? आयतों को याद किया करें, याद करना, आयतों को मेमोराइज करना है, और फिर मेडिटेशन करना है। मेडिटेशन का क्या मतलब है? कि उस कलाम को समझना है। आनी एक कवाला सिर्फ पढ़ता, उस कलाम को समझना है, और फिर जो है वो आप जो है वो उसका मुकाबला कर सकते हैं। ये रूह की तलवार है जो खुदा का कलाम है। ये 5वीं बात है जो हथियार है रूहानी जंग को जीतने के लिए। इस हथियार को ले ले तो फतह जिंदगी होगी। बिल्कुल। और छठा हथियार जो खुदावंद ने हमें दिया है वो है पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते जो है वो खुदावंद ने हमें दिए हैं। यानी कि इसका ये मतलब है कि अंजील को फैलाने की जुस्तजू कितनी ज़्यादा है हम कितनी ज़्यादा ख्वाहिश रखते हैं कि हम दूसरों में जो है अंजील को फैलाएं, और खुशखबरी का पैगाम जो है वो जो पीस का, इत्मीनान का पैगाम है, हम दूसरों को बताएं, और अपने अंदर भी पीस रखें और दूसरों के साथ भी पीस रखें। हालेलुया। अगर खुदावंद ने हमें ये हथियार दिया है कि जब अंजील, खुदा का कलाम हमारे अंदर है, तो हमारे अंदर खुदा का इत्मीनान है, खुदा का पीस है, जिसको शायद दुनिया नहीं पा सकती। दुनिया नहीं सोचती कि ये कैसे इनमें इत्मीनान आ सकता है, इतने इनके बुरे हालात हो गए हैं, कैसे इनमें इत्मीनान आ सकता है। लेकिन आप जानते हैं कि खुदा का इत्मीनान आपके अंदर है, क्योंकि यीशु मसीह की अंजील आपके अंदर है, खुशखबरी का पैगाम आपके अंदर है, यीशु मसीह आपके अंदर है, इसलिए आपके अंदर पीस है, और आप माफ़ करते हैं, दूसरों से मोहब्बत करते हैं और पीस को बांटते हैं, खुशखबरी को बांटते हैं, खुदावंद यीशु के बारे में दूसरों को बताते हैं। कितनी ज़्यादा खुदावंद चाहता है कि आप में जुस्तजू हो उसके कलाम को, उसके नाम को फैलाने की, हालेलुया, और पीस में रहने की। दोबारा से इन 6 बातों को जो खुदा ने हमें हथियार दिए हैं, रूहानी जंग कैसे जीते। पहला हथियार है नजात का खौद, दूसरा हथियार है रास्तबाजी का बख्तर, तीसरा हथियार है पस सच्चाई से अपनी कमर कस कर, चौथा हथियार है ईमान की सिपर लगाकर, पांचवा हथियार है रूह की तलवार लेकर और जो खुदा का कलाम है, और छठा हथियार है पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर। इसका मतलब है अंजील को सुनाते रहे। मेरी दुआ है, हमारी दुआ है कि आप और मैं और हम सब कलीसिया रूहानी जंग को जीते, यीशु नाम से उस जंग को जीते जब हम जमीन पर हैं, और हर रोज ये जंग लगी रहती है, ये जंग लगी रहेगी, लेकिन मैं और आप उस विक्ट्री से आए और इन 6 बातों को अपनी जिंदगी में याद रखें। ना सिर्फ सुने, ये नहीं सिर्फ कहना पादी साहब बड़ा मजा आया कलाम था, बड़ा मजा आया था, कल फिर भूल गए। याद रखें, इस कलाम को दोबारा दोबारा सुने और अमली जिंदगी में अपनाएं।
जब कहा गया है कि निजात का खुद एश्योरेंस से आपकी निजात आपको मिल चुकी है, तो पक्का पता होना चाहिए निजात मिल चुकी है। रास्तबाजी यीशु के वसीला से है, कमर कस ली है, सच्चाई से मैं चलूंगा आज से, फिर वादा करना है खुदा के साथ मैं सच्चा चलूंगा। ईमान अकीदा नहीं बल्कि जिंदा ईमान, अमल करना है उस ईमान पर, और फिर रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है, हाँ मैं हर रोज पढ़ूंगा, सीखूंगा, समझूंगा, खुदा के कलाम पर अमल करूंगा, ये वो तलवार है। और छठी बात के खुदा के कलाम को सुनाऊंगा, पीस इत्मीनान के साथ जिंदगी गुजारूंगा। ये 6 बातें हैं और रूहानी जंग को मैं और आप जीतेंगे यीशु नाम में। आमीन आमीन। आए हम मिलकर दुआ करें। प्रेज गॉड, हालेलुया। आसमानी बाप हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं Thank you, खुदावन। Jesus. तेरा कलाम जिंदा है खुदावन, Hallelujah. तेरा कलाम है खुदावन, कुदरत से Hallelujah. भरा हुआ Thank you, कलाम Holy है Spirit. खुदावन, जो दो धारी Jesus, तलवार है we love खुदावन। you. तेरा शुक्र करते हैं Thank कि you, ये Father. जिंदा और Thank मौसर you, है खुदावन। Jesus. हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावन, आज जो कलाम का बीज बोया गया है ये 100 गुना फल लेकर आए तेरा खुदावन। शुक्र हम सारे अपने इन बहनों और भाइयों के लिए, बच्चों के लिए Jesus. दुआ करते हैं खुदावन, ये कलाम का बीज जो बोया गया 100 गुना फल लेकर आए, इनकी जिंदगी से ये जाहिर हुआ खुदावन, और आज से इनके सारे मसले मसाइल यीशु के नाम से Yes, जाते Lord. रहे। ये ईमान से तेरे कलाम को प्रोक्लेम Yes, करें Lord. खुदावन कि तू इनके लिए सब कुछ करेगा यीशु Hallelujah. नाम में खुदावन। तेरे कलाम को बोले है खुदावन, और ईमान से अपने मौजे को रिसीव Hallelujah. करें यीशु के नाम में Thank you, खुदावन। Jesus. तेरा शुक्र हो, तूने जितनों की दुआओं को सुना है खुदावन, Thank you, Father. और है खुदावन तूने कबूल किया है खुदावन। हम दुआ करते हैं तो सबकी दुआओं को सुन और कबूल Yes. फरमा खुदावन। तेरी पाक और कामिल मर्जी सबकी जिंदगी में तेरा पूरी शुक्र हुआ हो। खुदावन, और आज है खुदावन सब है खुदावन बरकत पाए खुदावन, तेरा कोई भी शुक्र। हाली हाथ ना लौटे। तेरा शुक्र करते हैं, तेरा Thank you, शुक्र Jesus. करते हैं, तेरा शुक्र। यीशु नाम से मांगते पा लेते हैं। आमीन आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक मना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्श दे, जिस तरह अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज माफ कर, हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। इस्राएल की सलामती हो।